अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कमरान। आप देख रहे हैं मेरा चैनल 12 जमजम रिएक्शन। आज का वीडियो है मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का और वीडियो का टॉपिक है शब मेराज पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह को कैसे देखा। और ये वीडियो है जिस चैनल से लिया है उस चैनल का नाम है सुन्नियत नेटवर्क। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्या बताते हैं मुफ्ती सलमान अजहरी साहब। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मौजूद है, अल्लाह है। हम सबको क्या है, इसका इल्मुल यकीन है, सिर्फ इल्म है, अल्लाह है। लेकिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐनुल यकीन भी है, मेरे रब को उन्होंने देखा भी है और महसूस भी किया है शब मेराज में, वो हक्कुल यकीन। अब यूं समझ लें कि मौत आने के बाद अगर कोई उठा सकता है तो वो सिर्फ कादिर मुतलक रब्बे जुल जलाल है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में फरमाया मिअत आमीन, 100 साल तक उन्हें वहाँ पर सुला दिया अल्लाह ताला। तुम्मा बअसा, फिर अल्लाह ने उन्हें उठाया 100 साल के बाद। अब रिवायतें ये बताती हैं कि जिस वक्त हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम गए थे उनकी उम्र 30 या 33 साल के करीब की थी या 35 के करीब की थी। उनके बेटे भी थे, बेटियां भी थीं। अब 100 साल गुजर गए। उसके बाद जब अल्लाह ताला ने उनको दोबारा ज़िंदा फरमाया तो अल्लाह ने उनसे पूछा क़ाल कम लबिस्ता, ऐ उज़ैर तुम यहाँ कितने दिन ठहरे रहे। उन्होंने जवाब में कहा लबिस्तु यौमन औ बअद यौम, मैं शायद एक पूरा दिन सोया हूँ या आधा दिन सोया हूँ। अल्लाह ताला ने फरमाया बल लबिस्त मिअत आमिन, नहीं ऐ उज़ैर तुम 100 साल तक यहाँ पर ठहरे रहे। फंदुर इला तआमिक व शराबिक लम यतसन्ना, देखो तुम्हारे साथ जो खाना पानी था उसकी क्या हालत हो गई, कहाँ है वो। और तुम्हारे गधे को देखो, तुम्हारे खच्चर को देखो, उसकी हड्डियाँ तक पिघल गई हैं। तो हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलातु तस्लीम ने वो सारी चीज़ें देखी जो उनके साथ चली थी। अगर सुबह आए और शाम में शाम हो रही हो तो ऐसी हालत ना उनके खच्चर की होती ना उनके साथ के सामान की। फिर अल्लाह ताला ने उनके खच्चर को भी बेदार किया और उस खाने को भी सही फरमाया। सारी चीज़ें जूं की तूं सही हो गई। तो हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने कहा अन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर, बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर मुमकिन शय पर कुदरत रखता है, वह हर मुमकिन चीज़ पर कादिर है। अब हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम वापस अपनी बस्ती में आए तो जाहिर सी बात है उनकी उम्र जहाँ थी वहीं रुकी हुई थी और उनके जो बेटे थे उनकी उम्र 100 साल से आगे चल रही थी। उनके बेटे और उनकी बेटी वो 110 या 120 के करीब के पहुँचे हुए होंगे जिस वक्त हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए। तो अब कोई बस्ती में उनको पहचानने वाला तक नहीं था। तो हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने कहा मैं अल्लाह का नबी उज़ैर हूँ। ये अल्लाह ताला ने आपके साथ मामला क्यों फरमाया, उसके मुतालिक मुफस्सिरीन फरमाते हैं उस ज़माने के जो लोग थे वो मौत के बाद, मरने के बाद दोबारा उठाए जाने का इनकार करते थे कि ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई मरने के बाद दोबारा उठाया जा सके। अल्लाह ताला ने नबी को निशान बनाया, मौजज़ा दिया। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने जब बस्ती से कहा कि मैं उज़ैर हूँ तो लोग मजाक भी उड़ाए कि कौन उज़ैर, उज़ैर को गए हुए 100 साल हो गए, क्या 100 साल के बाद कोई दोबारा इस तरह से लौटता है। उनके घर की जो एक बांदी थी काम करने वाली, तो वो भी काफ़ी बूढ़ी हो चुकी थी। उस वक्त की उम्रें 200-200 साल तक भी नॉर्मल थी, किसी की उम्र 300 साल तक भी जाती थी। तो उनके घर की जो एक बांदी थी कनीज़ काम करने वाली, उसने कहा मैं उज़ैर को अच्छी तरह से जानती हूँ। 2 खुसूसियतें थी उज़ैर के अंदर, अगर तुम उज़ैर हो तो मुझे वो दोनों अलामतें बताओ। एक ये कि उनके पीठ पर एक निशान था, वो खातून कहती हैं कि मैं वो निशान जानती हूँ। दूसरे ये कि उज़ैर को तौरात ज़ुबानी याद थी जो कि उस ज़माने में किसी को याद नहीं थी। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने अपना दामन उठा करके पीठ पर दिखाया तो वो निशान जूं का तूं मौजूद था। और उसके अलावा हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने तौरात को पूरा का पूरा ज़ुबानी लोगों के सामने पढ़ के सुनाया। तब उस खातून ने कहा यही उज़ैर है। फिर तुम्हारे साथ क्या हुआ, तुम जिस वक्त गए थे तब भी यही हालत इतनी ही थी तुम्हारी और अब आए हो तब भी इतनी उम्र है। तब हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने अपने साथ पेश आया हुआ वाक़या बताया।
میں ایک بستی سے گزر رہا تھا، اللہ تعالیٰ نے مجھے وہاں موت کی نیند سلایا، 100 سال کے بعد دوبارہ مولا تعالیٰ نے مجھے بیدار کیا، میرے خچر کو، میرے کھانے کو، صرف یہ بتانے کے لیے کہ اے لوگو، وہ اللہ رب العزت ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، وہ تم جلا کر راکھ کر دو، اس راکھ سے بھی وہ اللہ تعالیٰ تمہیں دوبارہ اٹھائے گا۔ ایک یہ واقعہ آیا، جسٹ اس کے فوراً بعد ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا وہ واقعہ بھی اللہ نے بیان فرمایا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ بھی سیم ایسی چیز۔ یہ آیتیں جہاں ختم ہوئی حضرت عزیر علیہ السلام کی، فوراً وہ آیتیں شروع ہو رہی ہیں، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى۔ ان کا سوال الگ تھا، حضرت عزیر علیہ السلام نے یوں کہا تھا، کیا اللہ تعالیٰ زندہ کر سکتا ہے، کرے گا؟ انا یحیی، یعنی ایسی مطلب ساری چیزیں برباد ہو چکی ہیں، ویران ہو چکی ہیں بستیوں کو دوبارہ اللہ اٹھائے گا؟ ان کا سوال یہ تھا۔ ابراہیم علیہ السلام کا سوال یہ ہے، ارینی کیف تحیی الموتى، اے اللہ تو مجھے دکھا کہ مردوں کو زندہ کیسے کرتا ہے۔ یہ سوال الگ ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب یہ کہا، اللہ تعالیٰ نے فوراً آپ سے یہ فرمایا، قال اولم تؤمن، اے ابراہیم کیا تم کو یقین نہیں ہے کہ میں مردوں کو زندہ کرتا ہوں، موت کے بعد اٹھاتا ہوں؟ انہوں نے کہا بلا ولکن لیطمئن قلبی، کیوں نہیں مولا، یقین تو ہے لیکن میں اپنے دل کو اطمینان دینا چاہتا ہوں۔ اس کو کہتے ہیں عین الیقین، یعنی یقین کے بھی درجے ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں، یقین کے درجے ہیں۔ اب یہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام دیکھ کر کے یقین حاصل کرنا چاہتے تھے، یہ عین الیقین ہے۔ ایک ہوتا ہے علم الیقین، علم الیقین کا مطلب جیسے میں نے آپ کو کہا، میں نے کوئی خبر دے دی کہ ایک پرندہ ہے، اس کا فلاں نام ہے اور بہت خوبصورت ہے، آپ نے میری بات کو مان لیا اور یقین کر لیا، اس کو کہتے ہیں علم الیقین۔ میں نے کہا آگ جو ہے گرم ہوتی اور لال ہوتی ہے، آپ نے کبھی دیکھا نہیں تھا، کبھی دیکھا نہیں تھا، میری بات کو سنا اور آپ نے کیا کیا، مان لیا، اس کو کہتے ہیں علم الیقین۔ لیکن آگ آپ کے سامنے رکھی گئی اور آپ نے اس کی گرمی کو محسوس کیا اور لال پن کو بھی دیکھا، تو ابھی علم الیقین پہلے سے تھا، اب عین الیقین بھی آ گیا، دیکھ کر کے یقین ہو گیا، اور اگر ہاتھ ڈال دیے تو پھر حق الیقین ہو گیا، یعنی یہ یقین کا اعلیٰ درجہ ہے۔ جنت ہے، یہ ہم سب کو کیا ہے، علم الیقین ہے۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بیان فرمایا کہ جنت ہے، ہم نے مان لیا، یہ کیا ہے، علم الیقین۔ عین الیقین ہے کسی کو؟ ہم میں سے کسی نے جنت دیکھا نہیں۔ اب حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا معاملہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو علم الیقین بھی ہے، عین الیقین بھی ہے، اور حضور جنت میں گئے بھی ہیں، وہ حق الیقین بھی ہے۔ اللہ رب العزت موجود ہے، اللہ ہے، ہم سب کو کیا ہے، اس کا علم الیقین ہے، صرف علم ہے، اللہ ہے۔ لیکن میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو عین الیقین بھی ہے، میرے رب کو انہوں نے دیکھا بھی ہے اور محسوس بھی کیا ہے شب معراج میں، وہ حق الیقین۔ تو اسی طرح سے یہ مردوں کو زندہ کرنے والا جو معاملہ ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ کہا، مولا مجھے یقین تو ہے کہ تو مردوں کو زندہ کرتا ہے، لیکن میں دیکھنا چاہتا ہوں، عین الیقین چاہتا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فخذ، رب تبارک و تعالیٰ کی منشا اور اس کی مصلحتیں وہی بہتر جانتا ہے۔ چار پر کے ذبح کرو، قیمہ بنا کر چاروں پرندوں کو ملاؤ، پورا ان کا قیمہ ایک دوسرے سے ملاؤ اور 4 حصے کر کے 4 پہاڑوں پر گوشت رکھ کر کے آؤ۔ ایک لمبا پروسیس تھا، دیکھنا ہے تو کچھ محنت کر کے دیکھو۔ تو جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسی طرح سے کیا، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا ثم ادعوہن، پھر ان کو بلاؤ، ان کا نام لے کر کے بلاؤ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بلایا تو ان پرندوں کا گوشت بھی مل چکا تھا، ایک دوسرے کا گوشت پورا مکس ہو چکا تھا، لیکن ہوا میں وہ گوشت اڑا اور جس کا گوشت تھا اس کے جسم میں جا کر کے وہ فٹ ہوتا رہا، اور بغیر سر کے وہ پرندے اڑتے ہوئے آئے
اور جس کی منڈی جہاں تھی، جس کا منہ جہاں تھا، اس سے جڑ گئے اور زندہ ہو کر چلنے لگے۔ یہ معجزہ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ اب یہ پورا کیا ہوا؟ یہ عین الیقین حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے سامنے ہوتے ہوئے یہ دیکھا۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یوں کہا، اے مولا مجھے علم تو تھا ہی، لیکن آج دل کو قرار آ گیا کہ یقیناً تو مرنے کے بعد لوگوں کو زندہ کرتا ہے۔ اب یہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو 4 پرندے لیے تھے، ان کے متعلق صوفیاء کاملین نے بھی نقل فرمایا، مفسرین نے بھی فرمایا ہے کہ وہ 4 پرندے، اس میں ایک مرغا تھا، ایک کبوتر تھا، ایک کوا تھا، ایک مور تھا۔ سمجھ میں آ رہی بات؟ ایک مرغا تھا، ایک کوا تھا، ایک کبوتر تھا، ایک مور تھا۔ یہ 4 پرندے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے لیے۔ بہرحال اب وہ 4 پرندے ذبح ہوئے اور اس کے بعد ان کے ساتھ جو معاملہ ہوا، قدرت خداوندی کا وہاں پر مظاہرہ ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کو دکھایا کہ چاہے کسی کا گوشت کہیں پر بھی ہو، جب وہ اٹھانا چاہے تو اٹھائے گا۔ تم قبروں میں بوسیدہ ہو جاؤ، 1000 سال کے ہو جاؤ، جب وہ مولا چاہے گا تو پھر دوبارہ تمہیں اٹھائے گا۔ یہ عقیدہ ہمیں رکھنا ضروری ہے۔ ہم سب اٹھائے جائیں گے، چاہے کوئی شیر ہمیں نگل جائے، پانی میں ڈوب کر کے مر جائے، چاہے آگ میں جل کر کے ختم ہو جائے، لیکن اللہ عز و جل ہمیں دوبارہ اٹھائے گا۔ آج بھی بہت ساری چیزیں ایسی، سائنس کے ایجادات ایسی ہیں کہ پلین جو کریش ہوتے ہیں سب ختم ہو جاتا ہے، لیکن اس میں ایک بلیک باکس کچھ ہوتا ہے، اس کے ذریعے سے وہ پورے کے پورے حادثے کے معلومات لے لیتے ہیں۔ چاہے پلین پورا جل کر خاک ہو جائے، لیکن وہ جو بلیک باکس ہے اس کے ذریعے سے ان کو پورے معلومات مل جاتی ہیں۔ اسی طرح سے اللہ عز و جل نے ہماری ریڑھ کی ہڈی میں ایک حصہ ایسا رکھا ہے جو ہمیشہ اس میں سارا ریکارڈ، جس کو ڈی این اے سمجھ لیں آپ، وہ ویسے ہی رہے گا۔ آج 100 سال کے مردے کی ہڈی بھی نکال کر کے لیبورٹری میں دیتے ہیں تو یہ چیک کر کے آج کی سائنس بتا دیتی ہے کہ یہ کتنا پرانا مردہ ہے، اس کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ ہڈیوں پر ریسرچ کر کے لیب بتا سکتی ہے۔ میرے عزیزو، وہ خلاق کائنات ہے جس نے خود پیدا کیا، کیا وہ ہماری بوسیدہ ہڈیوں کو دوبارہ ملا کر نہیں اٹھائے گا؟ یہ یقین لے کر کے چلیں کہ ہم کو مرنے کے بعد دوبارہ اٹھنا ہی ہے۔ چاہے اب یہاں پر اسی وجہ سے کچھ لوگوں نے مرنے کے بعد الگ الگ معاملات کر لیے، یہی ڈر کر کے کہ کہیں ہم کو اٹھا کر حساب نہ پوچھا جائے۔ کچھ لوگوں نے جلا کر راکھ کر دیا اور پھر پانی میں بہا دیا، اور کچھ ایسے بھی دھرم ہیں بیچارے مرنے کے بعد ٹکڑے کر کے چیل کووں کو کھلاتے ہیں۔ وہ بھی یہ سوچتے ہیں چیل کوے کھا جائیں گے تو ان کے پیٹ میں چلا گیا تو کہاں ہے؟ میرا مالک و پروردگار جو ایک نطفے سے ہمیں بنایا ہے، ایک پانی کا قطرہ جو ہم کچھ نہیں تھے تب اس نے بنایا، اب ہونے کے بعد پھر فنا ہونے کے بعد دوبارہ وہ کیوں نہیں اٹھائے گا؟ میں جو بات عرض کر رہا تھا، اللہ رب العزت کے قدرت کے مشاہدے اگر دیکھنا ہو تو یہاں پر ایک تصوف کی بات میں عرض کرتا ہوں۔ بات تو چل رہی ہے عقیدہ آخرت پر، آخرت کا عقیدہ، لیکن اس میں بیچ میں یہاں ٹھہر کر کے عرض کر رہا ہوں۔ سبع سنابل شریف میں میر عبد الواحد بلگرامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات بیان فرمائی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کے مشاہدے آج تم کیوں نہیں کر پا رہے ہو؟ آج بھی بہت ساری ایسی عجائبات ہیں جن کو تم دیکھو گے تو اللہ کی معرفت حاصل ہو جائے گی، لیکن آنکھیں اندھی پڑی ہوئی ہیں، کچھ نظر نہیں آ رہا۔ میاں درخت، یہ پودے کا ایک کوپل جو زمین سے اگتا ہے وہ بھی نشانی ہے مولا کی، وہ کیسے زمین کا سینہ چیر کر باہر آ رہا ہے، تم نے کبھی اس کو دیکھا؟ اور پودے کے اندر سے پھول کیسے کھلتے ہیں اور پھل کیسے بنتے ہیں، پھلوں کے اندر رنگ کون بھرتا ہے، مٹھاس کہاں سے آتی ہے، کھٹائی کہاں سے آتی ہے، کڑواپن کون ڈالتا ہے، یہ سب قدرت کے ایسے مشاہدے ہیں، ہم ان کو دیکھ نہیں پا رہے۔ اس کی وجہ کیا ہے جانتے ہیں آپ؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ بندہ جب اچھی خاصی آنکھوں پر ایسا چشمہ ڈال لے جس کے مطلب کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کا پاور تو اچھا ہی تھا لیکن سوڈے کی بوتل والا چشمہ پہنے، کیا نظر آیا ان کو؟ کچھ نظر آئے گا، دھندلاپن آ جائے۔ آپ نے اسٹیل کا چشمہ پہن لیا، کچھ دکھے گا باہر کا؟ تو کچھ ایسی چیزیں ہماری آنکھوں پر پردہ پڑی ہوئی ہیں جو ہمیں نظر نہیں آ رہی ہیں۔ اب وہ کیا چیزیں سنیے۔
कुदरत के मुशाहिदात को देखना हो तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने जो 4 परिंदे लेने का हुक्म फरमाया, ये 4 परिंदों की क्या खुसूसियत थी जो आप लेकर के ज़बह किए? मैंने बताया ना, मुर्गा है, कौवा है, कबूतर है, मोर है। सूफिया इकराम फरमाते हैं ये असल परिंदों को ज़बह नहीं किया गया था, यानी परिंदे तो ज़बह हुए लेकिन माना के एतबार से हकीकत में उनकी खुसूसियात जो हैं उन परिंदों को उनको ज़बह किया गया था। मिसाल के तौर पर मुर्गे की खुसूसियत है कि उसके अंदर शहवत ज़्यादा होती है, मुर्गे के अंदर शहवत ज़्यादा होती है, यानी मुर्गा परिंदों में बहुत ज़्यादा शहवती है, यानी मुर्गियों के पीछे भागना ये उसकी एक खुसूसी, उसकी फितरत है। कौवे की एक बुरी आदत है, वो लालची बहुत ज़्यादा है। कौवा क्या करता है, लालच का बहुत बड़ा शिकार है। तवज्जो चाहता हूँ मैं, एक मुर्गा जिसमें शहवत ज़्यादा है, दूसरा कौवा जिसमें लालच ज़्यादा है। कबूतर है तो अच्छा लेकिन दोस्ती बहुत जल्दी करता है, हर अरे गैरे सबके साथ दोस्ती करता है, तो दोस्ती करने की आदत उसके पास बहुत ज़्यादा है। चौथा है मोर, मोर भी अच्छा है लेकिन उसको अपने हुस्न दिखाने की आदत बहुत होती है। जब भी थोड़े लोग जमा होंगे डांस करता है, रक्स करता है और अपने पूरे पर खोलता है, अपनी खूबसूरती दिखाता है। ये बार बार जंगल में भी यही करता है मोर, मोर हो कि मोरनी हो, और यकीनन अल्लाह ने उसे खूबसूरती अता की है। उसके परों में इतने रंग जमा हैं कि आप अपने हाथों से उतने रंग नहीं जमा कर सकेंगे, और इतनी खूबसूरती के साथ अल्लाह ताला ने उसको जिस्म अता किया, वो दिखाता है। तो अब सूफिया इकराम फरमाते हैं मुर्गे की शहवत, कौवे की लालच, कबूतर की दोस्ती और मोर की ये नुमाइश, एडवर्टाइजिंग, प्रचार करना, ये 4 चीज़ों को अगर कोई बंदा ज़बह कर दे, शहवत अपने अंदर से ज़बह करे, लालच को ज़बह करे और बेमकसद की दोस्तियों को ज़बह कर दे, ख़त्म कर दे, और अपने अंदर की नुमाइश की और रियाकारी की आदत को ज़बह कर दे, तो समझ लो कि वो अल्लाह की कुदरत के मुशाहिदे बिल्कुल देख सकता है। ये था वीडियो मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का, इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़या बताए हैं और वज़ैर अलैहिस्सलाम का वाक़या बताए हैं मुफ्ती साहब ने, और मोर का मिसाल दिए हैं इब्राहीम अलैहिस्सलाम जैसे। मोर मतलब 4 परिंदे को ज़िबह कर कर उसका गोश्त एक दूसरे में मिक्स करने के बाद 4 पहाड़ियों पर रख दिए थे। अल्लाह के हुक्म से जब वो परिंदों को बुलाए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, तो परिंदा अपने पंखों से उड़ते हुए उनके पास चले आए और उनका जो सर था, गर्दन जहाँ रखा हुआ था, उनका गर्दन उसमें जाकर जुड़ गया। तो उनका भी वाक़या बताए हैं मुफ्ती साहब ने। तो आपको वीडियो कैसा लगा, तो मैं अपना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सअप नंबर का लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाकर चेकआउट करके देख सकते हैं और बता सकते हैं कि आपको वीडियो कैसा लगा। और चाहते हैं कि अपने मनपसंद वीडियो पे रिएक्शन दे, तो उसके लिए आपको व्हाट्सअप नंबर पे वीडियो का लिंक शेयर करना होगा, या तो वीडियो भी शेयर कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।